اللہ ہو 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 اس محفل میں کوئی شک نہیں ہے کہ پیارے اللہ کا نام سب کو آتا ہے, سب کو آتا ہے نا پیارے اللہ کا نام, ماشاءاللہ کس کس کو آتا ہے, بے شک سب کو آتا ہے. اگر آپ کے پاس لہرانے کے لیے جھنڈے نہیں ہیں تو کیا ہوا ہے, انشاءاللہ محفل میں اگلے سال جھنڈے بھی ہوں گے. اگر نہیں ہیں تو کیا ہوا ہے, اللہ نے ہاتھ عطا کیے ہیں, دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے جھنڈے بنا کر مل کے پڑھیے اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو آسمان جب نہ تھا چاند سورج نہ تھے یہ جہاں جب نہ تھا چاند سورج نہ تھے یہ جہاں جب نہ تھا رازِ حق بھی کسی پر یاد جب نہ تھا رازِ حق بھی کسی پر یاد جب نہ تھا جب نہ تھا کچھ گہا جب نہ تھا کچھ گہا تھا مگر بھوگ دو اللہ ہو عرش پر مصطفیٰ پہنچی معراج میں عرش پر مصطفیٰ جب نہ معبود بندے میں پردہ رہا جب نہ معبود بندے میں پردہ رہا پھر ملائک نے حضرت سے جھک کے کہا پھر ملائک نے حضرت سے جھک کے کہا ساری کائنات میں ساری کائنات میں حق نما اللہ ہو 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 اللہ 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 ہو اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو سبحان اللہ.